سو آقا علیہ السلام کی ہستی مقدسہ کے گوشے تین تھے، سو معراج کے مرحلے بھی تین بنائے گئے. پہلا مرحلہ مسجد حرام سے مسجد اقصا تک، اس حصے پر بیان حضرت شیخ اسعد ساغرجی دامت برکاتہم نے فرمایا اس حصے پر، اور تفصیل بھی اسی حصے کی بتائی قرآن مجید نے، چونکہ جن کو سنایا بتایا جا رہا ہے ان کو سمجھ ہی اسی حصے کی آنی ہے. ایک آدمی جب سفر پہ جاتا ہے نا، بڑا جامع سفر کرتا ہے، وہ وہاں جا کے شاہان مملکت اور بادشاہوں سے، کنگ سے، پرائم منسٹر پریزیڈنٹ سے بھی میٹنگز کرتا ہے، وزراء سے بھی کرتا ہے، ان کے محلات بھی دیکھتا ہے، پھر ان کی زراعت کا بھی مطالعہ کرتا ہے، ان کی انڈسٹری بھی دیکھتا ہے، ان کے چیمبر آف کامرس میں بھی جاتا ہے، ان کی ٹریڈ بھی دیکھتا ہے، ان کی پروڈکشنز بھی دیکھتا ہے، اکانومی بھی دیکھتا ہے، پھر ان کے ڈیفنس میں جاتا ہے، ڈیفنس بھی دیکھتا ہے کہ کیا کیا ڈیفنس کی طاقت ہے، ٹیکنالوجیز کتنی ہیں، وہ بھی دیکھتا، وہ بھی دیکھاتا ہے سارا. اس طرح تعلیم کے لیے یونیورسٹیاں دیکھتا ہے، کالجز دیکھتا ہے. تو گویا بے شمار جدا جدا گوشے ہیں، ان ساروں کا ایک ہماگیر دورہ کر کے، مشاہدہ کر کے واپس آتا ہے، واپس کر کے آپ کے پاس آ گیا. اب طرح طرح کے لوگ اس سے پوچھنے آتے ہیں کہ آپ بڑا دورہ کر کے آئے تو کچھ ہمیں بھی سنائیں، ہمیں بھی سنائیں. اب ایک وفد آیا، وہ اساتذہ کا وفد ہے، علماء کا وفد ہے، ٹیچرز کا، پروفیسرز کا وفد ہے. اب علماء اساتذہ کو وہ ڈیفنس اور اکانومی کی تفصیلات نہیں بتائے گا، چونکہ وہ دیکھے گا میرے مخاطب اس وقت اساتذہ علماء ہیں، تو وہ جو اس نے تعلیمی اداروں اور نظام تعلیم کا معائنہ کیا سفر کے دوران، اس کی تفصیلات ان کے سامنے زیادہ بیان کرے گا، باقی چیزیں اجمالاً کہہ دے گا. اس کے بعد اس کے سامنے سائنٹسٹ آ گئے، سائنسدان، ان کے سامنے اس کی ٹیکنالوجی اور سائنس کی ترقی کے گوشے زیادہ بیان کرے گا، باقی چیزیں کم بیان کرے گا. پھر تیسرا وفد آ گیا تاجروں کا، انڈسٹریلسٹ کا، انہوں نے آ کے پوچھا کہ سنائیں، تو اس نے پھر وہاں کی ٹیکنالوجی کی بیان کیا، انڈسٹری کا بیان کرے گا، ٹریڈ کا بیان کرے گا، ایکسپورٹ امپورٹ کا بیان کرے گا، ان کے چیمبر آف کامرس کے بیان کریں، نظام ہے اکانومی میں، ان کو وہ تفصیل بتائے گا. اب بات کو سمجھ لیں. پھر سیاست دانوں کا وفد آ گیا، پولیٹیشنز کا، جیسے آج ہمارے انجینئر سلیم اللہ خان صاحب لاہور سے آئے ہوئے ہیں، پاکستان سے سیاست دان آ گئے، انہوں نے پوچھا تو ان کو وہاں کی پارلیمنٹ کی بات بتائے گا، اسمبلیز کی بتائے گا، پولیٹیکل سسٹم کا بتائے گا، لیجسلیچر کا بتائے گا، ان کی ایگزیکٹو کا بتائے گا، ان کی ڈیموکریسی الیکشن کے نظام کا بتائے گا. الغرض اس نے دورے میں سب کچھ دیکھا، مگر ضروری نہیں کہ ہر سننے والے کو سب کچھ بتا دے. یہ جواب ہے بہت سے سوالوں کا، ایک ہی جواب ہے. لوگ کہتے ہیں اس حدیث میں تو یہ بیان نہیں ہوا، اس میں یہ بیان نہیں ہوا، فلاں میں یہ بیان نہیں ہوا، فلاں جگہ تو یہ نہیں فرمایا، فلاں حدیث آئی ہے اس میں تو یہ تذکرہ نہیں کیا. ارے معراج کو سمجھنا ہو تو تمام احادیث کو سامنے رکھو تو پھر واقعہ معراج سمجھ میں آتا ہے. اس لیے کہ تاجدار کائنات جب معراج کی شب صبح اٹھے تو در در قافلے آنے لگے، ابو جہل بھی آ گیا، ابو لہب بھی آ گیا، کفار بھی آ گئے، قریش بھی آ گئے، منکرین بھی آ گئے، آدھا بھی آ گئے. اب انہیں کیا خبر کہ آسمان کیا ہے، مالا اعلیٰ کیا ہے، سدرۃ المنتہا کیا ہے. جب وہ آئے تو انہیں فقط مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کی خبر دے دی. جتنا وہ جانتے تھے، شام کے ملک میں سفر کے لیے جاتے تھے، تجارت کرتے تھے، بیت المقدس ملک کے شام آنا جانا تھا، جتنی خبر تھی ان کو اتنا کچھ بتا دیا. پھر اور لوگ آ گئے، جو لوگ اس سے اوپر سے کچھ آگاہ تھے انہیں اوپر کی خبر دے دی، آسمان دنیا کا بتا دیا، کسی کو دوسرے آسمان کا، تیسرے کو ساتویں آسمان تک. جن کی فکر کی پرواز سبا سماوات تک پہنچنے والی تھی ان کو سات آسمان کی سیر کا بتا دیا، اور جن کے فکر اور معرفت کی پرواز فوق السماوات سدرۃ المنتہا تک کی انہیں سدرۃ المنتہا کی خبر دے دی. اور جو لوگ اس سے آگے سمجھنے والے، جب ابو بکر آ گئے، عمر آ گئے، علی آ گئے، انہیں قریب بٹھا کر نہ مکہ اور کعبہ
دے دیے گا۔